مرکزی جامعہ مسجد میں ایک قرآن پاک جھنگ سے آیا ہے، قلم دوات سے لکھا ہوا ہے، 5 من وزن ہے، الگ الگ سپارے ہیں، 1 سال میں لکھا گیا ہے، ہر پارا 2 فٹ چوڑائی رکھتا ہے، 3 فٹ لمبائی رکھتا ہے، کارڈ گتے کا وزن ہے، 5 من، ابھی چند پارے رکھے ہیں عوام الناس کے لیے زیارت کے لیے۔ صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، رب کا نوع بشر پر جو احسان ہے، ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے، خالق بحر و بر کا یہ فرمان ہے، جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، سرور انبیاء پر جو نازل ہوا، آدمی جس امانت کا حامل ہوا، جس سے آسان ہر کار مشکل ہوا، وہ کہ جس کا مخالف